बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। पाकिस्तान की कौमी सियासत इस वक्त इंतखाबात होने या ना होने के दरमियान फंस के रह गई है। हुक्मरान इत्तेहाद किसी भी सूरत में दो सूबाई इंतखाबात कराने के लिए तैयार नहीं है, और उनके बकौल अगर आम इंतखाबात भी होने हैं तो उसका शेड्यूल भी हुकूमत खुद तय करेगी। और उनके बकौल इस वक्त हालात ऐसे हैं कि हम इंतखाबात का रास्ता इख्तियार नहीं किया कर सकते। यही वजह है कि इलेक्शन कमीशन के इजलास में वफाकी हुकूमत हो या निगरान हुकूमतें हों या बाकी वफाकी इदारे, सब यही इस वक्त अपनी अपनी जिसे कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ात शेयर कर रहे हैं कि हम इलेक्शन कराने की पोजीशन में नहीं हैं। ये वाज़े नज़र आता है कि हुकूमत इलेक्शन नहीं कराना चाहती। इमरान खान इलेक्शन चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कराने का फ़ैसला दे चुकी है। इलेक्शन कमीशन पंजाब का इंतखाबी शेड्यूल जारी कर चुकी है, और KPK के अंदर इंतखाबी डेट तो आ गई लेकिन अभी तक शेड्यूल नहीं आया। लेकिन ये सारे ताने बाने ज़ाहिर करते हैं कि अभी भी इलेक्शन के होने या ना होने के हवाले से इबहम है। और इस वक्त एक महाजराई और टकराव इस हद तक बढ़ गया है कि बदकिस्मती से हमारे सियासी इख्तलाफात ने सियासी दुश्मनी की शक्ल इख्तियार कर ली है, और दोनों फरीक एक दूसरे को सियासी तौर पे बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान जो मंगल के दिन एक बड़े सियासी जलसे से लाहौर में ख़ताब करने वाले हैं, देखेंगे कि उस ख़ताब के नतीजे में क्या बात सामने आती है, और साथ साथ ये भी देखेंगे कि इमरान खान कितना बड़ा सियासी पावर शो लाहौर में करने में कामयाब होते हैं। लेकिन सवाल फिर वही है कि क्या अगर हुकूमत इलेक्शन से इनहराफ करती है और इलेक्शन का बाइकाट यानी इलेक्शन ना करने का ऐलान करती है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर कोई एक्शन लेगी? क्या तौहीन अदालत लगेगी वफाकी वज़रा पे, वफाकी हुकूमत पे, निगरान हुकूमत पे, इलेक्शन कमीशन के ऊपर? ये सब देखने वाले सवाल। अच्छा, ये भी कहा जा रहा है कि इलेक्शन एक होना चाहिए। मैं खुद इसका हामी हूँ कि इलेक्शन एक ही होना चाहिए। वफाकी हुकूमत में और निगरान हुकूमत समेत अपोजिशन में ये तय होना चाहिए कि नए इंतखाबात कब होंगे। मेरे अपना अंदाज़ा ये है, तज्ज़िया ये है कि अगर मई और जून में इत्तफाक कर लिया जाए तो आम इंतखाबात हो सकते हैं और मसला टल सकता है। लेकिन अगर हमने इंतखाबात कराने से गुरेज किया तो फिर ये लड़ाई जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, सियासी भी और कानूनी भी। और जो सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस वक्त पसे पर्दा एक मफाहमत की कोशिश हो रही है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कह चुके हैं कि सियासी कुव्वतें मिल बैठे और कोई मसले का हल निकाले, वगरना सबके हाथ से ट्रेन छूट जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मफाहमत का इंदिया दे चुके हैं। इमरान खान भी कहते हैं कि वो कौमी मफाद के लिए, कौमी तरक्की के लिए सबके साथ बातचीत करने के लिए तैयार है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने भी मफाहमत की बात की है। फवाद चौधरी साहब भी मफाहमत की बात कर रहे हैं, और चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब भी एक मफाहमती दौरे पर लाहौर आए और उन्होंने PTI के मरकज़ी सदर चौधरी परवेज़ इलाही से अलहदा मुलाकात की है। और इन सारी पसे पर्दा होने वाली मुलाकात या फ्रंट फुट पे होने वाली मुलाकातों का मकसद या बयानात जाहिर करते हैं कि इस महाजराई और टकराव की कैफियत में कहीं ना कहीं मफाहमत की कोशिशें भी हो रही है। ये मफाहमत रंग लाती है या ये मफाहमत मज़ीद बिगाड़ का शिकार हो जाती है, या फरीकैन एक दूसरे पर एतमाद नहीं करते। खबर यह है कि अगर इस दफ़ा मफाहमत ना हुई तो फिर जो कुछ होगा उसके नतीजे में ना हुकूमत को कुछ बड़ा मिल सकेगा और ना इमरान खान को कुछ ज़्यादा मिल सकेगा। फिर शायद कोई ऐसा फार्मूला आ जाए लंबे अरसे के लिए जो हुकूमत और अपोजिशन दोनों को सूट नहीं करेगा, गेंद उनके हाथ से निकल जाएगी। इसका इंडिकेशन इमरान खान ने भी दिया है कि अगर आपने हालात पर काबू ना पाया, आपने इंतखाबात पर इत्तफाक ना किया, तो हालात सबके कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे, मुझ समेत उन्होंने कहा है। ये सारी सूरत हाल जाहिर करती है कि कुछ लोग हैं जो अभी भी मफाहमत चाहते हैं, हुकूमत के अंदर भी हैं, अपोजिशन के अंदर भी हैं, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी हैं। लेकिन
مفاہمت اس لیے مشکل ہو رہی ہے کہ جو سخت گیر مزاج رکھنے والے لوگ ہیں وہ اس وقت سب کے سامنے بالادست ہو گئے ہیں۔ ایک ریئیکشنری پالیٹکس ہے، ایک مقابلے کی پالیٹکس ہے، ایک بدلے کی سیاست ہو رہی ہے، ایک محاذرائی کی سیاست ہو رہی ہے، ایک ٹکراؤ کی سیاست ہو رہی ہے۔ ایسی سیاست کے اندر پھر مثبت سیاست کہاں سے ہوگی، مفاہمت کی سیاست کہاں سے ہوگی، یہ وہ سب سوالات ہیں جو ہمیں سوچنے چاہیے۔ اور دیکھیے پاکستان اس وقت جن داخلی، علاقائی، عالمی، سیاسی اور معاشی مسائل کا شکار ہے، وہاں تو کسی قسم کا کوئی پولیٹیکل ایڈونچر پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے، کوئی کسی قسم کی سیاسی مہم جوئی کسی کے مفاد میں نہیں ہے۔ کچھ قدم پی ٹی آئی کو اگر آگے بڑھانے ہیں تو کچھ قدم ان کو پیچھے کی طرف لے کے جانے ہیں۔ حکومت نے 2 قدم آگے جانا ہے تو حکومت کو 2 قدم پیچھے کی طرف بھی آنا ہے۔ یہ یاد رکھیے، کسی ایک کی شرط کی بنیاد کے اوپر سارا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اگر عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ وہ تمام شرائط اپنی منوانے میں کامیاب ہو جائیں گے تو ممکن نہیں ہے، اور اگر حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ ساری شرائط اپنی منوائے گی تو بھی کامیاب نہیں ہو سکتی، اور اگر اسٹیبلشمنٹ بھی یہ چاہتی ہے تو وہ بھی کامیاب نہیں ہوگی۔ اب پاکستان میں سیاسی انجینئرنگ کا کھیل بند ہونا چاہیے۔ پاکستان میں حکومتیں گرانے کا، حکومتیں بگاڑنے کا، حکومتیں توڑنے کا کھیل ختم ہونا چاہیے۔ پاکستان میں اپنی مرضی کی حکومتیں بنانے کا کھیل ختم ہونا چاہیے۔ لوگوں کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے، انتخابات کو شفاف بنایا جائے، اور ایک ایسا سازگار ماحول پیدا کیا جائے جہاں تمام جماعتیں لیول پلینگ فیلڈ کے طور پر کام کر سکیں۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگی کہ عمران خان صاحب کی زبان بندی کر دی جائے، عمران خان کے ہاتھ اور پیر باندھ دیے جائیں، عمران خان کو دیوار سے لگا دیا جائے، انہیں گرفتار کر لیا جائے، ان کو نااہل کر دیا جائے، اور اس کے بعد انتخابی میدان سجایا جائے گا۔ ایسے نہیں ہوگا، یہ میں آپ کو بتاؤں۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں، جو لوگ بھی پاکستان میں انتخابات کو التوا کرنا چاہتے ہیں، اس سے پاکستان کی سیاست کی بھی کوئی خدمت نہیں ہوگی، اور اس سے پاکستان کی کوئی معیشت کی بھی خدمت ہونے والی نہیں ہے۔ خدا را پرانے تجربوں سے باہر نکلیں، نئی دنیا میں آئیں۔ جو مسائل اس وقت ہمیں درپیش ہیں ان سے نمٹنے کے لیے ہمیں ایک مثبت سوچ اختیار کرنی ہوگی، اور سب کو کرنی ہوگی، کسی ایک کے اوپر میں بات نہیں کر رہا، سب کو۔ اور سب سے پہلے آپ ایک انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کریں۔ خدا را یہ گرفتاریاں سیاسی کارکنوں کی، درجنوں کے حساب سے مقدمات بنانا، کسی کو گرفتار کرنے جائیں تو وہ گھر میں نہ ملے تو ان کے معصوم بچوں کو اٹھا کے لے آنا، عدالتوں نے کہا ہو کہ فلاں فلاں کی فلاں تاریخ تک ضمانت ہے، اس کے باوجود اس کو گرفتار کر لینا، اور جس طریقے سے ملبہ پی ٹی آئی کے لوگوں پہ ڈالا جا رہا ہے، ایک جسے کہتے ہیں عسکریت پسند ہونے کا، دہشت گرد ہونے کا، خدا را اس سے باہر نکلے۔ یہ تجربہ آپ کیوں نہیں سیکھتے ماضی کی غلطیوں سے؟ کیوں آپ نے دیکھا نہیں کہ ماضی میں ان کے نتائج کیا نکلے؟ کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس طرح کے تجربوں سے سوائے ہمیں بدنامی کے اور کچھ نہیں ملا؟ آگے بڑھیں، مثبت انداز میں آگے بڑھیں، سیاسی طور پر آگے بڑھیں، جمہوری طور پہ آگے بڑھیں، آئینی طور پہ آگے بڑھیں، قانونی بنیادوں پر آگے بڑھیں، اخلاقی بنیادوں پر آگے بڑھیں۔ اگر ہم نے اس پاکستان کی ساکھ کو بہتر بنانا ہے، دنیا ہم پہ ہنس رہی ہے، دنیا ہم پہ ہنس رہی ہے، دنیا میں ہمارا تماشا بنا ہوا ہے، عالمی میڈیا ہمارے اندر کے داخلی مسائل کو کس طریقے سے اجاگر کر رہا ہے، دیکھ لیجئے عالمی میڈیا کے اندر۔ بھارت ہمارا ہمسایہ جس طریقے سے پاکستان کی تصویر کشی کر رہا ہے وہ خود ایک سوالیہ نشان ہے، اور یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ ہم خود موقع دے رہے ہیں نا سارا کچھ۔ تو اس لیے آج بھی اگر کسی ریزولوشن مجھے نظر آتا ہے تو وہ یہی ہے کہ ہمیں عام انتخابات پر اتفاق کرنا چاہیے۔ دیکھیے اگر 2-3 مہینے پہلے عام انتخابات ہو جائیں تو کوئی قیامت نہیں آنے والی، اور اگر آپ یہ کہیں کہ ہم نے اکتوبر سے پہلے انتخابات نہیں کرانے تو پھر یاد رکھیں آپ کو 2 صوبائی انتخابات کرانے ہوں گے۔ پھر 2 صوبائی انتخابات کے نتائج جو نکلیں گے وہ خود ایک بڑے بحران کو جنم دیں گے۔ اس لیے گیند وفاقی حکومت کی کورٹ میں ہے، گیند اسٹیبلشمنٹ کی کورٹ میں ہے، گیند پی ٹی آئی کی کورٹ میں ہے، گیند الیکشن کمیشن کی کورٹ میں ہے، گیند نگران حکومتوں کی کورٹ میں ہے، گیند جو ہے وہ 2 صوبائی گورنر کی کورٹ میں ہے کہ خدا را اس ملک کو تماشا مت بنائیں، خدا را اس ملک کے اندر سے سیاست اور جمہوریت کا خاتمہ مت کریں، لوگوں کو سیاست اور جمہوریت سے اتنا مایوس نہ کر دیں کہ لوگ کانوں کو ہاتھ لگانا شروع کر دیں۔ آئیے عام انتخابات کا راستہ اختیار کریں۔ یہی عام انتخابات کا راستہ پاکستان کے اندر سے سیاسی اور معاشی طور پر پھیلی ہوئی جو غیر یقینی کی صورتحال ہے اس کے خاتمے میں ایک نقطہ آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔